صاحب نام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یعنی اسی طریقے سے صاحب نام کا اردو ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ جی ہاں دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ سے انشاءاللہ اسی مضمون پر بات کریں گے کہ صاحب نام کا مطلب کیا ہوتا ہے، یعنی صاحب نام کا اردو ترجمہ کیا ہوتا ہے۔ تو آئیے دوستو جانتے ہیں آج کی اس ویڈیو میں صاحب نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ۔ ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، آپ بھی اگر اپنے نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ جاننا چاہتے ہیں تو دوستو کمنٹ میں اپنا نام لکھئے، انشاءاللہ فوراً آپ کے نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ دوستو بتا دیا جائے گا۔ تو دوستو صاحب نام لڑکوں کا نام ہوتا ہے، صاحب نام لڑکوں کا نام ہوتا ہے، اور اس نام کا مطلب ہوتا ہے دوست۔ صاحب نام کا مطلب ہوتا ہے دوستو دوست۔ تو دوستو اس ویڈیو میں آج آپ نے ابھی صاحب نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ جانا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو انشاءاللہ آپ کو بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ دوستو اس ویڈیو کے بارے میں آپ اپنی رائے ضرور دیں کمنٹ کر کے، ایسی ہی ویڈیو لے کر انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے دوستو آپ ہمارے اسلام یوٹیوب چینل آمال قرآنی کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔